واہ بہت خوب بہت خوب سبحان اللہ بے شک قرآن مقدس کی تلاوت ہو رہی تھی، سامعین کے قلوب مچل رہے تھے، ذہن و دماغ میں تجلیات الہی کے شعلے بھڑک رہے تھے۔ جی چاہتا تھا یوں ہی آپ تلاوت کرتے رہیں اور ہم سب ہما تن گوش ہو کر اس تلاوت سے مستفیض ہوتے رہیں۔ غیر قید سبھی سامعین قرآن مقدس کی بابرکت تلاوتوں سے مستفیض ہوئے۔ استاد محترم بڑا ہی پرکیف رضا ہے، بڑا ہی پرکیف سما ہے۔ استاد محترم آج آپ اپنی نگاہوں سے ملاحظہ کریں گے، مدرسہ عربیہ شفیہ مختار العلوم سلطان پور جو بڑی محنتوں سے پروان چڑھ رہا ہے، اس کے چار حفاظ اکرام کے سروں پر دستار حفظ آج کی شب میں رکھی جائے گی علماء مشائخ کے ہاتھوں۔ دوستان محترم وہ منظر بھی آپ ملاحظہ کریں گے، علماء اکرام، شعراء اکرام کا عظیم قافلہ دھیرے دھیرے اسٹیج کی جانب رواں ہو رہے ہیں۔ دوستان محترم آئیے بڑی تیزی کے ساتھ میں دو تین شعر کے لیے، چونکہ ایک جن لوگوں نے اس مجلس پاک میں بڑی محنتیں کی ہیں ان میں سے ایک بڑے آرزو رکھتے ہیں، تمنا رکھتے ہیں کہ میں بھی نعت پاک کے کچھ گلدستہ پیش کروں۔ دوستان محترم اس لیے میں شروع میں چاہتا ہوں کہ دو تین شعر کے لیے میں آپ کے حوالے کروں کہ بہت بلند ہے مینار گنبد خضرہ، بہت بلند ہے، بہت بلند ہے مینار گنبد خضرہ، زمین پہ ہوتے ہوئے آسمان لگتا ہے۔ واہ سبحان اللہ، بہت بلند ہے مینار گنبد خضرہ، زمین پہ ہوتے ہوئے آسمان لگتا ہے، چمکتا آسمان پہ چودھویں کا چاند تو دیکھو میرے نبی کے قدم کا نشان لگتا ہے۔ سبحان اللہ، میرے نبی کے قدم کا نشان لگتا ہے۔ آئیے میں اس مداح رسول جس کا نام جناب ارشاد صاحب ہے، میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ دو تین شعر کے لیے آپ حوالے ہیں۔ سیدنا سفینہ حبیبنا مولانا مولانا محمد علیہ وسلم، صلوات و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ زمانے میں دیا پہ گام کرے بدل میں، دیا پہ گام کرے بدل میں، اسے نبنے نبی کے دین سے بڑے کرے،
कोई पीएम हो या सीएम हमारे इंडिया का बस कोई कोई सारे पंच हो या मुखिया कोई भी हो कोई बाढ़ हो सरपंच हो मुखिया हो ये शेर को जरूर सुने जो ना हो जो समझते हो इस शेर पर जरूर ध्यान दे कोई सारे पंच हो या मुखिया हमारे सुल्तानपुर का पत कोई दुनिया भर में जितने भी मुसलमानों से तुम पूछो दुनिया भर में जितने भी मुसलमानों से तुम पूछो मेरे मखे दो में अशरफ से मेरे है यू तो असे हरी लाखों जमाने में मगर लोगों है यू तो असे हरी लाखों जमाने में मगर लोगों है यू तो चट्टान थोड़ी सा